الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبه في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادت اور بندگی صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے درود و سلام و نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کا راستہ ہمیں بتلایا زندگی جینے کا سلیقہ سکھلایا اور زندگی کے ہمارے اپنے جو مسائل اور معاملات ہوتے ہیں ان معاملات میں کامیابی اور کامرانی سے ہم کے نام ہونے کے اصول اور ضابطے سکھلائے اور بتلائے اور ان سب معاملات میں خود سب سے پہلے اپنے آپ کو نمونہ بنا کر پیش فرمایا تاکہ ہم اور آپ زندگی کے ہر مرحلے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اسوے کو نمونے کو سامنے رکھیں آپ کی تعلیمات کو اپنی نگاہوں کے سامنے رکھیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی روشنی میں اپنی دنیا بھی سنواریں اور اپنی آخرت بھی سنوار سکیں حاضرین جمعہ آپ حضرات اور خواتین اس بات سے بخوبی واقف ہیں
کہ اس وقت ہمارے اپنے ملک کے جیسے حالات ہیں، ان حالات میں مسلمان عام طور پر ایک آزمائش کے مرحلے سے گزر رہے ہیں۔ کچھ مسائل ہیں جن کا سامنا ہے مسلمانوں کو، اور کچھ پریشانیاں ہیں جو سبھی مسلمانوں کے دل و دماغ میں گھر کی ہوئی ہیں۔ مسائل اور مشکلات کا آنا، مسائل کا پیدا ہونا، پریشانیوں کا ہمارے سامنے کھڑا ہونا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس دنیا کے اندر سنت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس دنیا کے اندر لوگوں کو آزماتے ہیں، لیکن ہماری اور آپ کی جو ذمہ داری بنتی ہے وہ یہ ہے کہ ایسے حالات میں اسلام ہماری اور آپ کی کیا رہنمائی کرتا ہے، اسلام ہمیں کیا سکھاتا ہے، بتلاتا ہے، اس بات کو سیکھنے اور اپنانے کی طرف ہماری فکر زیادہ ہونی چاہیے۔ ہم اگر اپنی انفرادی زندگی میں، ہم اپنے گھریلو زندگی میں، ہم اپنی سماجی اور معاشرتی زندگی میں، یا اگر ہم اپنی قومی سطح پر ہمارے اپنی زندگی کے جو مسائل ہیں، ان میں مسائل سے دو چار ہوتے ہیں، مشکلات کا سامنا ہوتا ہے، تو ان مشکلات کا احساس اور ان کا اظہار کرتے رہنے میں اپنا وقت لگا دیں گے تو ہم سمجھدار بندے نہیں، ہم اچھے مسلمان نہیں۔ ہم سمجھدار اس وقت ہیں، ہم اچھے مسلمان اس وقت ہیں جب چاہے وہ ہماری زندگی میں خوشی کا موقع آئے یا کسی آزمائش کا موقع آئے، اس موقع پر ہم اس بات کی فکر کریں کہ یہاں ہمارا رب ہم سے کیا چاہتا ہے، ہم یہاں اللہ تعالیٰ کی بندگی کے تقاضوں کو کیسے پورا کر سکتے ہیں، ہم کیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آئی اس آزمائش میں کامیاب ہو کر نکل سکتے ہیں، پھنسے ہوئی مشکل جس مشکل میں ہم پھنسے ہوئے ہیں، اس مشکل سے باہر نکلنے کے سلسلے میں اسلامی شریعت ہمیں کیا تعلیمات دیتی ہے، ان کو جانتے ہیں، سیکھتے ہیں، ان کو سیکھنے کے بعد اپنی زندگی میں اپناتے ہیں، اور کیسے ہم نکل کر باہر آتے ہیں۔ یہ اصل میں ہمارے اور آپ کے ایک اچھے مسلمان ہونے کی نشانی ہے، ایک اچھے انسان، سمجھدار انسان ہونے کی نشانی ہے۔ بھائیو، آج جیسے کچھ حالات ہمارے اور آپ کے سامنے ہیں، ان حالات میں ہم اور آپ کو کن باتوں کا لحاظ رکھنا چاہیے، اسلامی شریعت ہمیں کیا باتیں سکھاتی ہے، بہت ساری باتیں ہیں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ آج کچھ ان بنیادی باتوں کی طرف آپ حضرات اور خواتین کی توجہ پھیروں، آپ کو توجہ دلاؤں کہ جن پر ہم اور آپ کو محنت کرنی چاہیے۔ ان باتوں پر اگر ہم توجہ دیں گے تو ممکن ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وہ راستے ہمارے سامنے کھل جائیں کہ چند دنوں کے اندر، تھوڑی سی مدت کے اندر ہم ان مشکلات سے باہر بھی نکل آئیں، اور اللہ تعالیٰ ہمارے جان و مال ہی نہیں، ہمارے اور آپ کے دین و ایمان کو بھی تحفظ عطا فرما دے۔ اس لیے کہ مسئلہ اصل میں یہی ہوتا ہے کہ آزمائشیں آتی ہیں تو جانے کے لیے، مشکلات آتی ہیں تو ختم ہونے کے لیے، رات آتی ہے تو رات کے بعد صبح کا آنا یقینی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ سنت اپنی بتائی ہے کہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی ایک جیسے حالات دنیا میں باقی نہیں رکھتے، یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو جو نصیحت فرمائی تھی، اس نصیحت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا تھا، وَعْلَمْ اِنَّ النَّصْرَ مَعَ الصَّبْرِ، تم جان لو کہ بلا شبہ ثابت قدم رہو گے تو اللہ تعالیٰ کی مدد آئے گی، وَأَنَّ الْفَرَجَ مَعَ الْكَرْبِ، مشکلات کے ساتھ مشکل سے نکلنے کا وقت بھی آئے گا، وَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، ہر مشکل کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ آسانی لائے گی۔ یہ اللہ تعالیٰ کی اس دنیا کے اندر سنت ہے۔ ظلم اگر کوئی کرتا ہے تو ظلم کو ہمیشہ کا دوام یا بقا حاصل نہیں، وہ ہمیشہ نہیں رہے گا۔ کوئی آدمی حق تلفی کی راہ پہ نکلتا ہے تو وہ ہمیشہ کامیاب نہیں رہے گا۔ کوئی آدمی وقتی طور پر اپنے کسی غلط مقصد میں کامیاب ہو رہا ہے تو ہمیشہ کامیاب نہیں ہوگا۔ مشکلات کے بعد آسانیاں آتی ہیں، پریشانیوں کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام بھی آتا ہے، سب کچھ آتا ہے، لیکن جو بات سمجھنے کی ہے وہ یہ کہ یہ مشکل جاتے جاتے ہمارا اور آپ کا کہیں نقصان نہ کر جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے اور آپ کے دین و ایمان کا نقصان ہو جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری اور آپ کی جان و مال کا نقصان ہو جائے،
کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے اور آپ کی زندگی کے امن و امان کا نقصان ہو جائے. مومن کی نظر اس پر ہوتی ہے کہ وہ آزمائش میں کامیاب ہو کر نکلنا چاہتا ہے, وہ کم سے کم نقصان یا بغیر نقصان کے نکلنا چاہتا ہے. یہ مومن کا طریقہ ہوتا ہے, یہی مومن کا شیوا ہونا چاہیے. یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی آزمائے تو اس کی خوشی کا سامان بھی بن جائے اور ہم اور آپ نقصان بھی اٹھائیں اور مشکل کے بعد افسوس کریں. نہیں, ہر مشکل کے بعد کامیابی کا جب پیمانہ ناپا جائے گا تو مومن جس قدر کامیاب ہوتا ہے ایک کافر کبھی اتنا کامیاب نہیں ہوتا. مومن جس قدر زیادہ اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھتا ہے مشکل کے بعد میں, وہ ایک کافر کبھی سمجھ نہیں سکتا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس دنیا کے اندر سنت ہے میرے بھائیو. اسی لیے میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے چاہتا ہوں اسلامی شریعت کی کچھ وہ بنیادی تعلیمات ذکر کروں, وہ کچھ بنیادی باتیں آپ کے سامنے رکھوں جو اس مشکل وقت کے گزرنے کے بعد ہمیں کامیاب انسان کے طور پہ دیکھنے میں مدد دے. جو ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر جانے کے بعد یا یہاں سے اس مشکل سے نکلنے کے بعد ہم اور آپ کو اپنے آپ پر افسوس کرنے والا نہ بنائے, ہم مطمئن ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جو دین ہمیں دیا ہے اس دین کی جو رہنمائی ہے اللہ کے فضل و کرم کے بعد اس رہنمائی نے ہمیں اپنے مسائل کے ساتھ اچھے طریقے سے نبٹنے ان کا سامنا کرنے کا سلیقہ سکھلایا. بھائیو اس سلسلے میں اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو جو باتیں سکھلاتی ہیں ان باتوں میں سے ایک اہم بات یہ ہے, سب سے پہلی اور بنیادی بات یہ ہے اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بات سکھاتی ہے کہ یاد رکھو یہ جو آزمائشیں آتی ہیں یہ آزمائش سب کی ہوتی ہے. آج اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ مسلمانوں پہ آزمائش آئی ہے یا کوئی آدمی اپنی انفرادی زندگی میں سوچتا ہے کہ میں آزمایا جا رہا ہوں, کوئی بیماری کے ذریعے, کوئی اپنے مال و دولت کے نقصان کے ذریعے آزمایا جا رہا ہے, اسلام سب سے پہلی حقیقت آپ کو یہ یاد دلاتا ہے اس احساس میں کبھی مت رہنا کہ میں ہی مظلوم ہوں, میرا ہی نقصان ہو رہا ہے. ایسا نہیں, یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ یہاں اللہ تعالیٰ سب کو آزماتے ہیں, یہاں اللہ تعالیٰ سب کو آزماتے ہیں. آج اگر ایک آدمی مظلوم ہے اس کی مظلومیت اس کے لیے آزمائش ہے, تو ظالم کے لیے اس کا ظلم بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے. آپ کے پاس اختیار نہیں, آپ آزمائے جا رہے ہیں مجبور بنا کر, تو جس کو اللہ نے اختیار اقتدار دیا ہے اللہ تعالیٰ اسے آزما رہے ہیں اقتدار دے کر. یہاں آزمائش سب کی ہو رہی, اس لیے یہ نہ سمجھنا کہ میں ہی کیوں آزمایا جا رہا ہوں, مصیبت مجھ پہ کیوں آ رہی, مشکلات مجھ پر کیوں ہیں, یہ احساس کبھی آپ کے دل کے اندر پیدا نہیں ہونا چاہیے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً, اللہ نے تمہیں ایک دوسرے کے لیے آزمائش بنایا. ایک مالدار فقیر کے لیے آزمائش ہے تو فقیر مالدار کے لیے آزمائش ہے, ایک صحت مند انسان ایک بیمار کے لیے آزمائش ہے تو ایک بیمار انسان کی بیماری صحت مند انسان کے لیے بھی آزمائش ہے. یہاں ہر کوئی دوسرے کی آزمائش کا سبب بنتا ہے. یہاں ہم اور آپ کو اس حقیقت کو سمجھنا چاہیے کہ یہاں آزمائش سب کی ہو رہی ہے, ایسا نہیں کہ صرف ہم آزمائے جا رہے ہیں, یہ ان کا بھی امتحان ہے اور اس امتحان میں ہر کوئی یا تو ناکام ہوگا یا کامیاب ہوگا. بس یہ کہ کامیابی کا پیمانہ وہ نہیں جو دنیا طے کرے, کامیابی اور ناکامی کا پیمانہ وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کے پاس طے شدہ ہے, جو اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے. اس لیے کبھی اس احساس میں مت جینا کہ ہم ہی مظلوم ہیں, ہمیں ہی ستایا جا رہا ہے, ہمیں ہی پریشان کیا جا رہا ہے. ایک مومن کی نظر کبھی ایسی نہیں ہو سکتی, وہ یہ سمجھتا ہے کہ میرے اوپر اگر ظاہری آزمائش آئی ہے تو یہ میری ہی آزمائش نہیں, یہ تیری بھی آزمائش ہے. ہاں مومن یہ ضرور کہتا ہے, اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہے ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین, اے اللہ تعالیٰ اگر ظالم کی آزمائش کرنا ہے تو ہمیں اس کا سامان نہ بنا دینا, ہمیں اس کا ذریعہ نہ بنا دینا. عافیت اپنے لیے طلب کرتا ہے, وہ اپنے لیے عافیت طلب کرتا ہے, لیکن یہ کبھی نہیں سمجھتا کہ ظالم صاحب اقتدار ہے اور ہم مظلوم ہیں. مسلمان کی یہ سوچ نہیں ہوتی, یہاں سب کو اللہ تعالیٰ آزما رہا ہے اور آزمانے کے بعد اکثر و بیشتر یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت ہے کہ آخرت سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کے اندر لوگوں کو ان کا بدلہ عطا کرتا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر ایسے کچھ گناہ ہیں جن گناہوں کی سزا
آخرت سے پہلے اگر اللہ تعالیٰ دنیا میں دے سکتے دیتے ہیں تو ان میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ کے نبی نے کہا البغی، ظلم ایک ایسا جرم ہے کہ آخرت سے پہلے، آخرت میں تو دے گا ہی اللہ سزا، لیکن آخرت سے پہلے ظالم کو اللہ تعالیٰ اس کے ظلم کا مزہ چکھلائے گا، یہ یقین سب سے پہلے ہماری اور آپ کی زندگی میں آنا چاہیے، یہ پہلی بات ہے میرے بھائیوں۔ اس لیے کبھی مظلومیت کے احساس میں حد سے آگے مت بڑھو، کبھی اپنے آپ کو اتنا کمزور نہ سمجھو کہ میں ہی کیوں ستایا جاتا ہوں، آپ یہ سمجھو کہ یہ آزمائش میری بھی ہے تو تیری بھی ہے، ہماری بھی ہے تو اس کی بھی ہے، ان کی بھی ہے، ہمیں اگر پریشان کیا جا رہا ہے یہ پریشانی ہماری آزمائش ہے، تو انہیں اقتدار اختیار دے کر اللہ تعالیٰ آزما رہا ہے، اس سنت کو اللہ تعالیٰ کی پہچاننے کی کوشش کرو، تو وہ جو احساس ہے شکایت کا کہ ہمیں کیوں آزمایا جا رہا ہے، وہ جو احساس ہے کہ وہ تو مکافر ہیں مسلمان ہیں، یہ سارے احساسات خود بخود اپنے کنٹرول میں آئیں گے، اپنے دائرے میں رہیں۔ یہ پہلی تعلیم ہے جو اسلامی شریعت ایسے موقعوں پر مجھ کو اور آپ کو یاد رکھنے کی تعلیم دیتی ہے۔ دوسری بات جو قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بیان فرمائی وہ یہ کہ دیکھو مشکلات جب آتی ہیں تو مشکلات میں آدمی کو ہمت نہیں ہارنی چاہیے، شکست نہیں تسلیم کرنی چاہیے، اپنے آپ کو جو ہے حالات کے دھارے پہ نہیں بہا دینا چاہیے، اپنے آپ کو حوالے نہیں کر دینا چاہیے، ہاتھ باندھ کر اپنے آپ کو ان کے حوالے نہیں کر دینا چاہیے، یہ نہیں کہنا چاہیے کہ اب تو فلاں ہی جو کرے کرے، وہ چاہے تو ہمارا نقصان کر دے، وہ چاہے تو ہمارا بھلا کر دے، نہیں۔ یاد رکھو میرے بھائیوں، اسلامی شریعت یہ سکھاتی ہے کہ مسلمان مومن جو ہوتا ہے وہ کبھی بھی حالات کے ساتھ سمجھوتا کر کے اس کے ساتھ نہیں چل جاتا، بلکہ ہمیشہ حالات کا مقابلہ کر کے ہمیشہ بہتری کے لیے کوشش جاری رکھتا ہے۔ اپنے آپ کو حالات کے حوالے مت کرو، یہ نہ کہو جو ہوگا ہوگا ہم دیکھیں گے، اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے، نہیں، اللہ نے کہا ہے فیصلے تو اللہ تعالیٰ ہی کرتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ آپ کی اپنی محنت اور کوشش پر بھی اللہ تعالیٰ کے بہت سارے فیصلے موقوف ہوتے ہیں۔ حالات کے حوالے اپنے آپ کو نہ کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنوں کی تو یہ شان بتائی کہ لوگ ان سے آ کر کہتے ہیں انما ذلکم الشیطان یخوف اولیاءہ، یہ شیطان ہے جو آ کر اپنے چاہنے والوں کو یا اپنے قریبی لوگوں کو ڈراتا ہے۔ اللہ نے فرمایا شیطان ہے جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے، خوف پیدا کرتا ہے، ان کے دل میں ڈر بٹھاتا ہے، ان کے دل میں مایوسی کا جذبہ پیدا کرتا ہے، ان کے دل میں شکست کا احساس پیدا کرتا ہے، ان کے دل میں حالات کے حوالے خود سپردگی کا جذبہ پیدا کرتا ہے۔ لیکن اللہ نے کیا کہا، فلا تخافوہم وخافونی، تم شیطان کے دوستوں سے نہ ڈرو، تم مجھ سے ڈرو اگر تم واقعی معنوں میں ایمان والے ہو، خود کو حوالے نہ کرو حالات کے، حالات کا سامنا کرو۔ آپ اگر آزمائے جا رہے ہیں، یہ انفرادی زندگی کے لیے بھی یاد رکھو بھائیو، اگر آپ کے سامنے فقر و فاقہ مصیبت بن کر آزمائش بن کر کھڑا ہے، یہ نہ کہو کہ نہیں میری زندگی میں میں کبھی خوشحال نہیں ہو سکتا، مقابلہ کرو۔ آپ اگر بیمار ہیں، مسلسل بیماریوں سے پریشان ہیں، سرنڈر نہ کرو، اپنے آپ کو حالات کے حوالے نہ کرو، علاج معالجے کے ساتھ دعا کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑگڑاتے رہو، اپنے آپ کو ہار مان کر، اپنی ہار تسلیم کر کے حالات کے حوالے کر دینا، اپنے آپ کو حالات کے رحم و کرم پہ چھوڑ دینا، یہ مومن کا شیوا نہیں ہوتا، مومن کا طریقہ نہیں ہوتا، وہ زندگی کے آخری لمحے تک برابر مقابلہ کیا کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بڑی پیاری بات کہی، ایک لفظ میں اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی حقیقت یاد دلا دی۔ اللہ نے کہا الیس اللہ بکاف عبدا، کیا اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں؟ ویخوفونک بالذین من دونہ، یہ تو مشرک ہیں، یہ کافر ہیں جو اللہ تعالیٰ کے علاوہ دوسروں کا ڈر پیدا کرتے ہیں، تمہارے پاس تمہارے اپنا رب ہے، تمہارا اللہ ہے، کیا وہ اللہ تمہارے لیے کافی نہیں؟ کیا وہ اللہ تمہارے لیے کافی نہیں؟ الیس اللہ بکاف عبدا، کیا اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے؟ دوسرے الفاظ میں یوں کہیے، آج دنیا والوں کے پاس اسباب ہیں، وسائل ہیں، ان لوگوں کے پاس ذرائع ہیں، ان کے پاس اختیار ہے، اقتدار ہے، اللہ تعالیٰ یہ آپ سے پوچھتے ہیں، ان اسباب کو دیکھ کر ڈرانے والے ڈراتے ہیں، کیا تم ڈر جاؤ گے؟ کیا تم اپنے آپ کو حالات کے حوالے کر دو گے؟ الیس اللہ بکاف عبدا، کیا تمہارا ایمان تمہارے رب پر نہیں ہے؟ اور کیا تمہارا رب تمہارے لیے کافی نہیں ہے؟ میرے بھائیو، ایک مومن کا یہ ایمان ہوتا ہے
کہ سارے کے سارے لوگ مل کر بھی میرا بال بھی باقی نہیں کر سکتے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو جو نصیحت کی, ان کے علاوہ دیگر صحابہ کو بھی جو نصیحت کی, ان میں یہ حقیقت اللہ کے نبی نے بارہا یاد دلائی کہ ایک مومن حالات کے رحم و کرم پر اپنے آپ کو چھوڑنے کے بجائے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کرتا ہے, وہ اللہ تعالیٰ کے حوالے اپنے آپ کو کرتا ہے, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے خود کو کرنے کے بعد یہ کہتا ہے لَن يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا, میرا کوئی کچھ بگاڑ نہیں سکتا مگر وہی جو میرا رب میرے حق میں فیصلہ کرے. ہمارے حق میں فیصلہ کوئی اور نہیں کرتا, نہیں کر سکتا. وہ ظاہری اعتبار سے فیصلہ کرے لیکن اس کا فیصلہ ہمیں نقصان پہنچائے, یہ رب کی مرضی کے بغیر نہیں ہو سکتا. کوئی ہمارا بگاڑنا چاہے وہ اپنے اقدامات کر لے گا, اس کے اقدامات سے کچھ ہوگا نہیں اگر اللہ تعالیٰ کی مرضی نہ ہو. لَن يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا, اللہ کے نبی آپ یہ حقیقت اپنے بندہ مومنوں کو سمجھا دیجئے کہ ہمیں وہی تکلیف پہنچے گی جو اللہ تعالیٰ ہمارے مقدر میں لکھے, ہمارے نصیب میں لکھے, کوئی اور ہمارے حق میں فیصلے کرنے والا نہیں ہو سکتا. یہ یقین اپنے اندر پیدا کرو بھائی, یہ یقین ہمارے سماج کے اپنے بھائیوں کے اندر پیدا کرو, ہماری اپنی بہنوں کے دل و دماغ کے اندر پیدا کرو, اور آنے والی ہماری جو اپنی اگلی نسلیں ہیں ان نئی نسلوں کو اسی ایمان پر تربیت کرو, اسی یقین پر ان کی تربیت کرو, وہ اس یقین کے ساتھ جیے کہ ہمارے نفع اور نقصان کے فیصلے کوئی دنیا والا نہیں کرتا, وہ آسمان والا ہے وہ کرتا ہے. اس لیے کبھی وہ حالات کے سامنے سرنگوں نہیں ہوتے, اپنے آپ کو حالات کے حوالے نہیں کرتے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نصیحت کی تھی نا, آپ نے کتنی مرتبہ سنا ہے کہ یاد رکھو ان الامۃ لو اجتمعت علی ان ينفعوک بشیء لن ينفعوک الا بشیء قد کتبہ اللہ لک, لوگ سارے کے سارے اکٹھا ہو جائیں, سب کے سب مل جائیں اور چاہیں کہ تمہارا کچھ بھلا کر دیں, تمہیں کچھ نفع پہنچا دیں, وہ نفع نہیں پہنچا سکتے مگر وہی جو اللہ نے تمہارے نصیب میں لکھا ہے. وَلَوْ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ, سب کے سب مل جائیں اور چاہیں کہ تمہارا نقصان کر دیں, لَن يَضُرُّوكَ, وہ تمہارا نقصان نہیں کر پائیں گے, إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ, مگر وہی جو اللہ نے تمہارے نصیب میں لکھا ہوا ہے. بھائیو اس یقین کے ساتھ ہم جینے والے بنے, حالات کے ساتھ سمجھوتا کرنے والے نہ بنے. اور تیسری بات, قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو مسلمانوں کو یاد دلائی, کہا یاد رکھو ایک مومن کی زندگی میں اور ایک کافر کی زندگی میں آزمائش آتی ہے تو دونوں کی آزمائش میں بڑا فرق ہوتا ہے. وہ کیا ہے؟ مومن آخرت پر ایمان رکھنے والا ہوتا ہے, اس کی نظر میں اس کی آخرت اس کی دنیا سے زیادہ عزیز ہوتی ہے, اور اسے یہ پتا ہے کہ میری اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے. اس کے مقابلے میں کافر نہ آخرت پہ ایمان رکھتا ہے نہ اسے اجر و ثواب کی امید ہے, اور وہ آخرت میں آئے گا بھی تو ہر حال میں خسارے میں ہوگا. وہ دنیا جیت کر آئے تب بھی خسارے میں ہوگا, وہ دنیا ہار کر آئے تب بھی خسارے میں ہوگا. لیکن مومن کا معاملہ کیا ہے؟ قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا قل هل تربصون بنا الا احد الحسنیین, اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے بدخواہوں میں سے کچھ کا تذکرہ کیا, وہ جو مسلمانوں کی برائی چاہتے ہیں, ایسے کچھ لوگوں کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ بات سکھائی بتلائی, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے کہہ دیجئے هل تربصون بنا الا احد الحسنیین, تو ہمارا کیا بگاڑ لو گے, دو میں سے ایک ہی نتیجہ ہمارے سامنے ہوگا, دو میں سے ایک ہی چیزیں ہمارے ساتھ ہوگی, یا تو ہم کامیاب ہوں گے اور کامیاب ہوں گے تو یہ ہمارے حق میں اچھا ہے, تم ناکام ہو گے ہم کامیاب ہوں گے یہ تو ہماری کامیابی ہے, اور اگر الٹا معاملہ ہوا کہ تم کامیاب ہو گئے ہم بظاہر ناکام ہو گئے, جانیں چلی گئیں مال چلا گیا, تو یہ ہمارا نقصان نہیں ہے, اس لیے کہ جتنا یہاں قربان کریں گے اللہ کے نزدیک اتنے ہی معزز بن جائیں گے. جتنا ہم سے ایمان کے نام پر, اسلام کے نام پر, دین کے نام پر ہم سے چھینا جائے گا ہم اللہ کے اتنے ہی معزز بن جائیں گے. اس لیے مومن کا کوئی سودا اس دنیا کے اندر خسارے کا سودا نہیں ہوتا, وہ دنیا کے اعتبار سے کامیاب ہوتا ہے تو کامیابی ہے,
وہ دنیا کے اعتبار سے اگر ناکام ہو جائے، اگر ناکام ہو جائے تب بھی وہ ناکامی نہیں، حقیقت میں بڑی کامیابی ہے۔ سبحان اللہ، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین نے یہ بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعدد احادیث میں نقل فرمائی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی راہ میں کوئی شہید بھی اگر ہو جاتا ہے تو قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی شہید کو اسی حالت میں اٹھائیں گے کہ اس کے زخموں سے خون نکل رہا ہوگا، اور وہ یہ پیغام اللہ تعالیٰ کے سامنے دے گا کہ اللہ تعالیٰ یہ وہ زخم ہے جو میں نے تیری راہ میں کھائے، تیرے نام پہ کھائے، ایمان کے نام پہ کھائے، اسلام کے نام پہ کھائے، دین کے نام پر کھائے ہیں، اور یہی اس کے گناہوں کا کفارہ بنا دیا جائے۔ مومن ناکام نہیں میرے بھائی، یاد رکھو مومن ناکام نہیں، مسلمان ناکام نہیں۔ وہ دنیا جیتے گا تو دنیا جیتے گا، اور اللہ نہ کرے اللہ نے اس کے حق میں کوئی اور فیصلہ لکھا ہو، وہ دنیا ہارتا ہے، جتنی دنیا ہارتا ہے اتنی ہی زیادہ آخرت وہ جیتتا ہے۔ اسلام کہتا ہے کہ ان حقیقتوں کو یاد رکھ کر جیو، دنیا میں نہ کوئی تمہیں ڈرا سکتا ہے، نہ کوئی جھکا سکتا ہے، نہ تمہیں کوئی زیر کر سکتا ہے، نہ کوئی تمہیں خوف زدہ کر سکتا ہے۔ دو میں سے ہوگا، احد الحسنیین، دو انجام میں سے ایک ہی ہوں گے، اور دونوں کے دونوں بہتر انجام ہیں ہمارے حق میں، اس کا یقین رکھو گا۔ حل تربصون بنا الا احد الحسنیین، تم چاہتے کیا ہو؟ تم چاہتے یہی ہونا کہ ہمیں ناکام کر دو؟ ہم ناکام نہیں، جیتے تو بھی کامیاب ہیں اور ہارے تو بھی اللہ کے پاس کامیاب ہیں۔ اس کے مقابلے میں تمہارا معاملہ کیا ہے؟ وَنَحْنُ نَتَرَبَّصُ بِكُمْ أَن يُصِيبَكُمُ اللَّهُ بِأَيْدِينَا، ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ تمہارا نقصان اللہ ہمارے ذریعے کروائے گا اس دنیا کے اندر، اور اگر ایسا ہوا تو وہ تو ناکامی ہے ہی، لیکن اگر اللہ نے ہمارے ہاتھوں تمہیں سزا نہ دی تو پھر قیامت کے دن فرشتوں کے ہاتھیں تمہاری جو درگت بننے والی ہے وہ نقصان اس سے کہیں زیادہ بڑا ہے۔ اس طرح ایک مومن کی ایک طرف کافر کے ساتھ جو معاملات ہیں اس میں ایک طرفہ فائدے کی بات ہے، مومن ہر حال میں کامیاب ہے، کافر ہر حال میں ناکام ہے۔ یہ اتنی بڑی سچائی اسلامی شریعت نے ہمارے اور آپ کے سامنے رکھی کہ اس سچائی کے ہوتے ہوئے مومن کبھی مایوس نہیں ہوتا، مومن کبھی پریشان نہیں ہوتا، مومن کبھی سر تسلیم خم نہیں کرتا، مومن اللہ تعالیٰ کے فیصلوں پر راضی بھی رہتا ہے اور مشکلات سے نکلنے کے راستے تلاش کرتا ہے، لیکن ذہنی طور پر شکست کبھی تسلیم نہیں کرتا۔ میرے بھائیوں، چوتھی بات جو اس حوالے سے آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو ایک بہت بڑی حقیقت یہ بھی یاد دلاتی بتلاتی ہے کہ دیکھو، تمہیں ہمیشہ ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ جب کبھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش آتی ہے تمہیں آپس میں ایک دوسرے کا معاون اور مددگار بن جانا چاہیے۔ کسی بھائی کی بیماری اس کی صرف بیماری نہیں، وہ تمہاری بھی آزمائش ہے، تمہیں اس بھائی کا سہارا بن جانا چاہیے۔ کوئی فقیر و محتاج مسکین ہے، اس کی فقیری صرف اس کی آزمائش نہیں، سماج کے مالدار اور طاقتور لوگوں کو اس کا سہارا بن جانا چاہیے۔ کوئی مظلوم ہے، دنیا کے اندر ستایا جا رہا ہے، اس کو مظلوم سمجھ کر بے یار و مددگار نہ چھوڑو، اس کے ساتھ ہی بن جاؤ، اس کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ، کہ اس کے ساتھ کھڑے ہونا یہ تمہاری ذمہ داری بنتی ہے۔ اور خاص طور پر اگر معاملہ اسلام اور مسلمانوں کے نام پر، کوئی غیر مسلم اسلام اور مسلمانوں کے نام پہ بات کرنا چاہتا ہے، مسلمانوں کا نقصان کرنا چاہتا ہے، تو پھر مومن کو مومن کے ساتھ وہی کیفیت اختیار کرنی چاہیے۔ المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، اختلاف بھی اگر ہے اختلاف کو برداشت کر کے صحیح، لیکن اپنے آپ کو ایک ساتھ مضبوط کرنا چاہیے۔ بھائیوں، آج جس حالات سے ہم اور آپ گزر رہے ہیں اس پہلو پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ آج آپ یقین کریں، آپ کی ہماری تعداد کی بھی اگر بات کریں، اتنی بڑی تعداد ہے کہ کوئی آسانی سے آپ کو اور ہم کو جو ہے میدان سے ہٹا نہیں سکتا۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ یہ دشمن ہمی میں سے بعض لوگوں کو ہمارے خلاف استعمال کرے، یہ ہو سکتا ہے کہ ہمی میں سے بعض لوگوں کی کمزوریوں کو پوری قوم کی کمزوری بنا دے، ہمی میں سے بعض لوگوں کی مجبوریوں کو پوری قوم کی مجبوری بنا دے۔ اس لیے قبل اس کے کہ کوئی اور ان کی کمزوری، ان کی مجبوری کا فائدہ اٹھا کر آپ کے خلاف انہیں استعمال کرے، آپ ان کو سہارا دیں، وہ کمزور ہیں آپ ان کی طاقت بن جائیں، وہ اگر ڈرے ہوئے ہیں آپ ان کی ہمت بن جائیں، اگر انہیں کسی بھی قسم کا خوف ہے تو اپنے آپ کو ان کے ساتھ کھڑا کریں۔ نتیجہ کیا ہوگا؟ ہم اگر آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مضبوط کھڑے رہیں گے تو کیا ہوگا؟ یہ مشکل بڑی آسان ہو جائے گی، یہ مشکل بڑی آسان ہو جائے گی۔ ایک ساتھ آپس میں ملنے جلنے کی کوشش کریں، اور یہ کوشش ہر علاقے پہ اپنی سطح پہ کرنے کی ابتدا کریں۔ میرے بھائیوں،
میں ایک بات آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں کہ تاریخ اسلام اس بات پر گواہ ہے کہ جب کبھی مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کا ارادہ ہوا سیاسی فتح پر تو ہمیشہ دشمنوں نے یہی راستہ اپنایا، مسلمانوں ہی میں سے بعض کو مسلمانوں کے خلاف استعمال کیا، اور وہ استعمال ہونے والے ضروری نہیں کہ بد نیت ہوں، بکے ہوئے ہوں، نہیں، اکثر ڈرے سہمے لوگ، کمزور لوگ، پریشان حال لوگ، یا اپنی کچھ مصلحتوں کے لیے فکر مند لوگ، ایسے لوگوں کو بھی وہ استعمال کرتے ہیں۔ ایسے موقع پر ہونا کیا چاہیے؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کی زندگیاں دیکھو، حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا دور چل رہا ہے، مسلمانوں نے حضرت علی کی خلافت سے پہلے حضرت عمر اور حضرت عثمان کی دور خلافت میں دنیا کی دو سپر پاور طاقتیں ایران اور روم تھی، ایران کی سلطنت کا مکمل صفایا خاتمہ کر لیا تھا اور رومی سلطنت کے اکثر حصے کو فتح کر لیا تھا اور وہ ایک انتہائی کمزور حکومت بن گئی تھی، مسلمان ایک طرح سے غالب تھے، لیکن کچھ مسائل ایسے پیدا ہوئے کہ مسلمانوں کے اندر آپس میں اختلاف ہوا اور جنگوں تک کی نوبت آئی۔ آپ کو پتا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جنگ کر رہے ہیں، جنگ صفین کا معاملہ ہے، مسائل کی تفصیل میں گئے بنا میں یہ مسئلہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ روم کے حکمران نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پیغام بھیجا، اس لیے کہ اسے پتا ہے حضرت علی خلیفہ ہیں اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رومی سلطنت سے ملے ہوئے صوبہ شام کے گورنر ہیں۔ ان کے پاس قیصر نے یہ پیغام بھیجا کہ معاویہ، ہمیں پتا ہے کہ آپ کا علی سے اختلاف ہے، آپ جنگ کر رہے ہیں، میں آپ کو آفر دے رہا ہوں کہ میں آپ کے پاس فوج بھیجوں گا، آپ ہماری فوج کی مدد لے کر علی سے مقابلہ کیجیے، یہاں تک کہ آپ کو فتح مل جائے، آپ کامیاب ہو جائیں۔ میرے بھائیوں، بظاہر یہ مدد ہے اور ایسی ہی مدد کے وعدے آج مسلمانوں میں سے بعض لوگوں سے کیے جا رہے ہیں جو لوگ دھوکے میں مبتلا ہیں۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا؟ وہ جو الفاظ حضرت علی نے کہے، حضرت معاویہ نے کہے تھے، مورخین نے لکھے ہیں کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روم کے بادشاہ کو لکھ کر بھیجا جواب میں، کہا کہ دیکھو، ہم دو بھائی ہیں، آپس میں لڑ رہے ہیں، ہم دو بھائیوں کی آپسی لڑائی میں تمہارا کیا دخل ہے؟ ایک مسلمان ایک مسلمان کے ساتھ اتنے مضبوط رشتے میں بندھا ہوتا ہے کہ اختلاف کے باوجود بھی یہ رشتہ اتنا مضبوط ہوتا ہے کہ کوئی پرایا ان کے رشتے کے اس خلل سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا۔ یہ جذبہ آج مسلمانوں میں پیدا کرنے کی ضرورت ہے تاکہ یہ جو ہم خبریں سن رہے ہیں، کبھی کوئی ایک عالم، کبھی کسی مسجد کا امام، کبھی کبھی کسی مزار آستانے کا کوئی ذمہ دار، اور کبھی کوئی قوم کا لیڈر، آج مسلمانوں کے خلاف بولنے کی نوبت پر آیا ہوا ہے۔ یہ وہ کمزور لوگ ہیں جو یا تو ستائے ہوئے ہیں یا دھوکے میں ہیں، یا ان کی کچھ مصلحتیں یا ان کی کمزوریاں ہیں جن کی وجہ سے وہ دوسروں کے ہاتھ میں کھیلنا چاہتے ہیں۔ ہم اور آپ کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ ہم آپس میں مل کر اس قدر مضبوط ہیں کہ کوئی ہمارا فائدہ نہیں اٹھا سکتا۔ حضرت معاویہ نے یہ جملہ کہنے کے بعد دوسرا جو جملہ کہا وہ یہ کہا، دیکھو، یہ اختلافات ہمارے ہیں، لیکن ان اختلافات کی وجہ سے اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ تم یہاں ہمارا فائدہ اٹھانے میں کامیاب ہو جاؤ گے، تو پھر یاد رکھنا، ایک ایسا لشکر تمہاری طرف بھیجوں گا کہ اس کا پہلا سپاہی اگر تمہاری سلطنت پہ دستک دے رہا ہوگا تو اس لشکر کا آخری سپاہی میرے پاس ہوگا، یعنی اتنی بڑی فوج تمہارے مقابلے میں لا کر کھڑا کر دوں گا۔ میرے بھائیوں، پیغام کیا دینا چاہتا ہوں؟ اسلامی شریعت بتاتی ہے کہ ایسے مشکل حالات میں ہمیں آپس میں ایک دوسرے کو سنبھالنا چاہیے کہ پرائے سے زیادہ کہیں گھر کا بیدی جو ہے لنکا ڈھانے پہ نہ نکل پڑا ہو۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہمارے اپنے لوگوں میں سے کچھ لوگ کسی کے آلہ کار بن جائیں قطع نظر اس سے کہ ان کی نیت کیا ہے، وہ کیوں کسی کے ہاتھ میں جا رہے ہیں، یہ نہیں، لیکن ہمیں یہ فکر کرنی چاہیے، وہ تو ہمارا مسلمان بھائی ہے، وہ ان کے پاس جائے، اس سے زیادہ تو ہم اسے اپنے حق میں لا سکتے ہیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ لینے کی کوشش کریں۔ ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم لان تان کرنے، ملامت کرنے، برا بھلا بولنے میں محنت بہت لگاتے، لیکن وہی سہارا دے کر ساتھ لینے میں ہماری دلچسپی کم نظر آتی۔ میرے بھائیوں، آج حالات اس کا تقاضا کرتے، ہم ایک دوسرے کا سہارا بننے کی کوشش کریں۔ اور آخری بات جو آج اس خطبے میں آپ حضرات کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ، میرے بھائیوں، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت بڑی حقیقت بیان فرمائی ہے، وہ یہ کہ ایک مومن اسباب اختیار کرتا ہے، لیکن اسے ان ظاہری اسباب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسہ ہوتا ہے۔ ایک مومن
دنیاوی اسباب کو دیکھتا ہے کہ دشمن کے پاس اسلحہ ہے، اسباب ہیں، اس کے پاس اقتدار ہے، اختیار ہے، سب کچھ ہے، بظاہر دنیا کے اعتبار سے وہ کمزور فنا آدمی طاقتور نظر آتا ہے، لیکن یہ اسباب دیکھ کر وہ خوف زدہ نہیں ہوتا، اس لیے کہ اسے یہ پتا ہے اسباب اس کے پاس ہیں، مسبب الاسباب میرے پاس، اختیار اس کے پاس ہے، لیکن اس اختیار کو کامیابی سے ہم کنار کرنے والے رب سے رشتہ میرا ہے، وہ اسباب رکھتا ہے لیکن ان اسباب کو مؤثر بنانے والے رب سے کٹا ہوا ہے، میں ٹوٹے پھوٹے جو سبب رکھتا ہوں لیکن مسبب الاسباب سے میرا رشتہ ہے۔ اس لیے مومن اپنے آپ کو کمزور محسوس نہیں کرتا، ہمیشہ طاقتور محسوس کرتا۔ اللہ نے فرمایا الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم، جنگ احد کا موقع ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ نے پہلے پہل فتح پا لی، پھر اس کے بعد مسلمانوں کو شکست ہوئی، برابری میں جنگ ختم ہوئی کہ آج پہلے مسلمان غالب آئے بعد میں دشمن، لیکن دشمن غالب ہو کر جب میدان سے نکلا مسلمان زخمی ہیں، 70 کے لگ بھگ صحابہ شہید ہو چکے ہیں، تقریباً صحابہ زخموں سے چور ہیں، اس قدر زیادہ زخموں سے چور کہ اس جنگ میں شہدہ کو دفن کرنے کے لیے قبریں بھی کھودنا مشکل تھا ان کے لیے، تو بڑی قبریں کر کے دو دو تین تین لوگوں کو ایک ایک قبر میں اتارے، اس قدر کمزور دنیا کے اعتبار سے جسمانی طور پہ ہو چکے ہیں۔ ان حالات میں مسلمانوں کو یہ خبر ملتی ہے کہ مشرکین مکہ تیاری پھر سے کرنا ہے، آدھے راستے سے وہ پلٹ کر آنا چاہتے ہیں تاکہ مدینے والوں کو پوری طریقے سے ختم کر دیں، اب یہ کمزور پڑے ان کو پورے طور پہ کمزور کر دیں۔ ظاہری صورتحال کیا ہے؟ اسباب کی دنیا میں مسلمان ہارے ہوئے ہیں، مسلمان زخمی ہیں، اور مسلمان نفسیاتی طور پر بھی اب اس وقت پچھلے نمبر پر آئے نظر آتے ہیں۔ اس حالت میں اگر ان کو مار کے پوری طرح ختم کر دیا جائے، دنیا ظاہری طور پہ کہتی ختم کرنے کے پورے امکان ہیں، لیکن ان کے مقابلے میں وہ لوگ ہمت بھی ہے، حوصلہ سب کچھ ہے۔ ایسے حالات میں اللہ نے فرمایا کچھ لوگ آئے آ کر کہنے لگے ان الناس قد جمعوا لکم، لوگ تمہارے خلاف تیاری کر رہے ہیں، لوگ تمہارے خلاف اکٹھا کر رہے ہیں، لوگوں کو اسلحے کو سب چیزوں کی تیاری کر رہے ہیں، فخشوہم، تو ذرا ڈرو کہیں تمہیں برباد نہ کر دیں۔ تو مومنوں کا شیوا کیا تھا؟ فزادہم ایمانا، اس چیز نے ظاہری اسباب کی برتری نے انہیں کمزور نہیں کیا، وہ لوگ اور زیادہ ایمان والے، ان کے ایمان میں اضافہ ہوا۔ وقالوا، اور انہوں نے کہا حسبنا اللہ، ان کے پاس اسباب ہیں، ہمارے پاس مسبب الاسباب ہے، حسبنا اللہ، ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کافی ہے، ونعم الوکیل، اور وہ بڑا بہترین کارساز ہے۔ میرے بھائیوں، یہ سبق ہمیشہ یاد رکھو، دنیا والے اسباب پہ بھروسہ کرتے ہیں، مسلمان اپنی استطاعت بھر جب جہاں ہے وہاں جتنے اسباب ہیں اختیار کرتا ہے، لیکن سامنے والوں کے اسباب کا خوف دل میں بٹھانے کے بجائے مسبب الاسباب پہ اپنے ایمان، اس پر اس کا یقین سب سے زیادہ ہوتا ہے۔ ایک مومن کی حیثیت سے یہ بات میرے اور آپ کے دل و دماغ میں ہمیشہ ہونی چاہیے کہ ہم اسباب سے زیادہ مسبب الاسباب سے جڑتے ہیں، اسباب اختیار کرتے ہیں، جو ہے کمزور ہے کوئی بات نہیں، کم ہے کوئی بات نہیں، چھوٹا ہے کوئی بات نہیں، سبب کمزور ہے کوئی بات نہیں، سبب جو میسر ہے اختیار کرو، لیکن کبھی یہ نہ سمجھنا کہ تم کمزور ہے، کمزور وہ ہے جس کے پاس اسباب کا ذخیرہ ہے، لیکن اصل طاقت مسبب الاسباب کی اس کے ساتھ نہیں ہے، اور طاقتور آپ ہیں جن کے پاس اسباب کسی وجہ سے کم بھی ہوگے مسبب الاسباب پر ان کا ایمان ان کا سہارا بن جاتا ہے۔ میرے بھائیوں، میں جو بات آپ حضرات کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، یہ پیغام اصل میں آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ جو حالات ہماری زندگی میں اس وقت قومی سطح پہ چل رہے ہیں، ان حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے بھی ان تعلیمات کو یاد رکھنا چاہیے، اور اللہ نہ کرے اگر ہماری اپنی انفرادی زندگی میں، گھریلو زندگی میں، ہمارے اپنے بستی محلے کے مسائل میں بھی کبھی آزمائش کا وقت آئے، ان تعلیمات کو یاد رکھتے ہوئے، ان کی پابندی کرتے ہوئے، اس حقیقت کو یاد رکھنا چاہیے کہ مصیبت آتی ہے جانے کے لیے، رہنے کے لیے نہیں، رات آتی ہے صبح طلوع ہونے کے لیے، رات ہمیشہ رہے گی نہیں، مشکلات کے بعد آسانیاں ضرور آئیں گی، بس ہمیں ان مشکل سے نکلتے ہوئے خیال یہ رکھنا چاہیے کہ ہماری جان و مال کا نقصان نہ ہو، ہمارے اپنے دین و ایمان کا نقصان نہ ہو، ہماری اپنی عزت و آبرو کا نقصان نہ ہو، اور اگر اللہ تعالیٰ کے فیصلے کے مطابق کچھ چیزیں قربان کرنی بھی پڑیں،
ایمان بچا کر نکل جاؤ، دنیا کی کچھ چیزوں کو قربان کر کے نکل جاؤ، اور اگر کچھ چیزیں کی قربانی دی بھی تو یہ ہمارا خسارہ نہیں، جتنی ہم نے قربانی دی ہم اللہ کے اتنے محبوب ہوئے، اللہ تعالیٰ کے اتنے چہیتے ہوئے، اللہ تعالیٰ کے اتنے ہی مقرب بندے ہوئے۔ اس ایمان اور یقین کے ساتھ زندگی گزارنے کی کوشش کرو۔ میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں، کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جان و مال کی حفاظت نصیب فرمائے، دین و ایمان کی حفاظت فرمائے، عزت و آبروؤں کی حفاظت فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ امن و امان کی حفاظت فرمائے، ملک کی حفاظت فرمائے، ملک کی ہماری اپنی صالحیت اور یہاں کی ترقی کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ یہاں کی نعمتوں کی حفاظت فرمائے، اور یہاں کے شر پدندوں کے شر سے یہاں کی ساری عوام کو اللہ تبارک و تعالیٰ بچائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔